الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرین اکرام، امام الرسل سیدنا و مولانا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دلائل نبوت یعنی معجزات کے سلسلے میں بات چل رہی ہے. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک اہم معجزہ یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو درخت، پتھر اور دوسری بہت سی بے جان چیزیں نہ صرف یہ کہ پہچانتی تھی بلکہ آپ کی عزت اور آپ کا احترام کرتی تھی. بسا اوقات انہوں نے آپ کی نبوت و رسالت کی گواہی بھی دی ہے، اور آپ کی نبوت و رسالت کا انسانی زبان میں اعتراف و اقرار کیا ہے جس کو انسان سمجھتے ہیں. چنانچہ بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا کہ درختوں سے اور پتھروں سے یہ آواز آتی، السلام علیک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ پر سلامتی ہو. خود امام الرسل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، انی لاعرف حجرا بمکہ كان يسلم علي قبل ان ابعث وانی لاعرفه الان. میں مکہ کے اس پتھر کو اچھی طرح پہچانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے، میرے نبوت کے اعلان کرنے سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا. میں اس پتھر کو اچھی طرح اب بھی جانتا ہوں. آپ حضرات اس بات سے واقف ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت و رسالت تو اس وقت بھی طے تھی جب اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا آدم علیہ الصلات والسلام کو پیدا بھی نہیں فرمایا تھا، لیکن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان اس وقت کیا جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر مبارک کے 40 سال گزر چکے تھے. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں نے جب نبوت و رسالت کا اظہار نہیں کیا، میں نے نبوت کا اعلان نہیں کیا، اس وقت بھی مکے کا ایک پتھر تھا جو مجھے سلام کرتا تھا، وہ پہچانتا تھا علامات سے کہ اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں، امام الانبیاء ہیں، رسولوں کے سردار ہیں. پتھر پہچانتا تھا اور آپ کو سلام کرتا تھا. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں، انی لاعرفہ الان، میں ابھی بھی اس پتھر کو اچھی طرح پہچانتا ہوں. بعض محدثین فرماتے ہیں کہ یہ پتھر وہ ہے جسے حجر اسود کہا جاتا ہے اور جسے جنت سے جبریل علیہ الصلات والسلام لائے تھے، اور بعض محدثین فرماتے ہیں کہ یہ حجر اسود کے علاوہ کوئی دوسرا پتھر. بہرحال پتھر، درخت اور دوسری بہت سی وہ اشیاء جنہیں ہم بظاہر بے جان سمجھتے ہیں، وہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پہچانتی تھیں اور آپ کی رسالت و نبوت کی گواہی دیتی تھیں، آپ کو ادب سے سلام کیا کرتی تھیں. یہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات میں سے اہم معجزہ ہے اور آپ کی نبوت کے دلائل میں سے ایک اہم دلیل. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بنی عامر کا ایک شخص جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ ہم کیسے مانیں اور ہم کیسے یہ سمجھیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سے فرماتے ہیں، یہ کھجور کا درخت ہے، اس درخت کی شاخ اور اس درخت کا خوشہ، اگر میں اس کو بلاؤں اور یہ میرے بلانے سے آ جائے تو کیا تم میری نبوت و رسالت پر ایمان لاؤ گے،
میری نبوت و رسالت کا اقرار و اعتراف کرو گے؟ وہ شخص کہتا ہے بالکل کروں گا، اس لیے کہ کہیں درخت اور درخت کی شاخ بھی کسی کے بلانے سے آیا کرتی ہیں۔ روایت میں آتا ہے فدعاه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کھجور کے درخت کی شاخ کو بلاتے ہیں، چنانچہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بلانے سے کھجور کے درخت کی شاخ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی، اور پھر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس سے کہتے ارجع، تو لوٹ جا، فرجع، وہ لوٹ جاتی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ شخص جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر کہتا ہے کہ میں کیسے سمجھوں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اس منظر کو دیکھتا ہے تو وہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ جب یہ درخت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تابعداری کر رہا ہے، آپ کی اتباع کر رہا ہے، آپ کے بلانے سے آ رہا ہے اور آپ کے کہنے پر چلا جا رہا ہے، جب یہ درخت آپ کی تابعداری کر رہا ہے تو میں تو انسان ہوں، مجھے تو آپ کی تابعداری کرنا چاہیے، اور جو دین آپ لائے ہیں اور جس دین کی طرف آپ بلا رہے ہیں اس کو قبول کرنا چاہیے۔ فَأَسْلَمَ الْأَعْرَابِيُّ، وہ دیہاتی اس منظر کو دیکھ کر مسلمان ہو گیا۔ یہ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معجزہ۔ اسی طریقے سے حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک سفر میں ہیں، اس سفر میں جس وقت کی یہ بات ہے آپ کے ساتھ کوئی انسان نہیں ہے، اچانک ایک شخص آتا ہے اور آ کر کہتا ہے آپ اپنے کو اللہ کا رسول بتا رہے ہیں، اللہ کا پیغمبر بتا رہے ہیں، رسالت و نبوت پر ایمان لانے کی دعوت دے رہے ہیں، اللہ ایک ہے، اس کو قبول کرنے کی بات کر رہے ہیں، وَمَن يَشْهَدُ عَلَى مَا تَقُولُ، آپ جو کہہ رہے ہیں اس پر کون گواہ ہے، آپ جس چیز کی دعوت دے رہے ہیں اس پر کون گواہ ہے؟ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں هذه السلمة، یہ کیکر کا جو درخت تمہیں نظر آ رہا ہے یہ گواہ ہے کہ میرا دین سچا ہے، میری بات صحیح ہے، اور میں اللہ کا پیغمبر ہوں، اللہ کا رسول ہوں۔ هذه السلمة، یہ درخت گواہی دے گا کیکر کا اور میری نبوت اور میری رسالت کو تسلیم کرے گا۔ چنانچہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کیکر کے درخت کی طرف اشارہ کرتے ہیں، دور ہے وہ درخت، وادی کے کنارے پر ہے، لیکن زمین کو پھاڑتا ہوا وہ درخت چل کر آتا ہے اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری دیتا ہے۔ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تین مرتبہ اس سے اپنی نبوت و رسالت کی گواہی طلب کرتے ہیں۔ دارمی کی روایت ہے کہ وہ تین مرتبہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی گواہی دینے کے بعد کہتا ہے کہ جو آپ فرما رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں، بات وہی ہے اور سچ وہی ہے، آپ کا لایا ہوا دین برحق۔ یہ منظر جب دیکھتا ہے وہ شخص جو یہ کہہ رہا تھا کچھ دیر پہلے، وَمَن يَشْهَدُ عَلَى مَا تَقُولُ، جو آپ کہہ رہے ہیں اس پر کون گواہ ہے، جب کیکر کی درخت کی گواہی کو سنتا ہے تو وہ شخص ایمان لے آتا ہے۔ یہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک معجزہ۔ اسی طریقے سے ایک موقع ہے، ایک دیہاتی شخص اپنی آستین میں ایک مری ہوئی گوہ رکھ کر لاتا ہے اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آنے کے بعد آقا کی شان میں گستاخی کرتا ہے، لیکن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حلم اور صبر کا پیکر بنے ہوئے ہیں، تواضع اور انکساری کے پیکر بنے ہوئے ہیں۔ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کی گستاخی کے جواب میں غصہ نہیں کرتے ہیں، آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تحمل اور بردباری سے کام لیتے ہیں۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو دین کے معاملے میں بہت سخت ہیں، اس گستاخی کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اجازت طلب کرتے ہیں، اے آقا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اس کا سر قلم کر دوں، مجھے یہ گوارا نہیں کہ آپ کی شان میں کوئی گستاخی کرے۔ لیکن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو رحمت للعالمین ہے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں نہیں،
اس کی گستاخی کے جواب میں میں برا بھلا اس کو نہیں کہہ سکتا، اس کے خلاف کچھ نہیں کروں گا، صبر کروں گا۔ اس منظر کو دیکھنے کے بعد وہ شخص بغیر متاثر ہوئے کہتا ہے، اے محمد عربی، میں آپ کی ان چکنی چپڑی باتوں میں آنے والا نہیں ہوں، میں آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا۔ طبرانی کی روایت میں ہیں، وہ اپنی گوہ کو اپنی آستین سے نکال کر زمین پر ڈالتا ہے اور ڈالنے کے بعد کہتا ہے، لا آمنت بک حتی یؤمن بک الذئب، میں اس وقت تک آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا جب تک کہ یہ گوہ آپ پر ایمان نہ لے آئے، جب تک یہ گوہ آپ کو اللہ کا رسول تسلیم نہ کر لے، میں آپ کو اللہ کا رسول نہیں تسلیم کر سکتا۔ ظاہر بات ہے عام حالات میں گوہ بولا نہیں کرتی، انسانی زبان گوہ کی زبان نہیں ہے، گوہ زندہ ہوتے ہوئے بھی انسانوں جیسی بولی نہیں بولا کرتی، اور پھر تو وہ مری ہوئی ہے، مرا ہوا تو انسان بھی نہیں بولتا۔ لیکن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس گوہ کو مخاطب کرتے ہیں تو وہ گوہ کہتی، لبیک وسعدیک، میں حاضر ہوں، بتائیے کیا خدمت ہے۔ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس سے چند سوالات کرتے ہیں، وہ ان سوالات کا جواب دیتی ہے۔ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک سوال کرتے ہیں، اے گوہ بتاؤ، من انا، میں کون ہوں؟ چنانچہ وہ گوہ کہتی ہے، انت رسول رب العالمین وخاتم النبیین قد افلح من صدقك وقد خاب من كذبك، آپ رب العالمین کے رسول ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، نبوت و رسالت کا سلسلہ آپ پر ختم، آپ کے بعد کوئی پیغمبر کوئی رسول آنے والا نہیں ہے، اور اگر کوئی اس بات کا دعویٰ کرے گا آپ کے بعد کہ وہ اللہ کا پیغمبر ہے تو اس کا دعویٰ جھوٹا ہوگا، اس لیے کہ آپ اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، آپ کے بعد نبوت و رسالت کا سلسلہ ختم۔ جو آپ کی تصدیق کرے گا، جو آپ کو سچا مانے گا، وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو آپ کو جھوٹا کہے گا، آپ کی نبوت و رسالت کو ٹھکرا دے گا، وہ ناکام ہو جائے گا۔ اس منظر کو دیکھنے کے بعد وہ شخص جو کچھ لمحے پہلے امام الرسل سیدنا و مولانا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہا تھا، وہ ایمان لے آتا ہے اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کا اعتراف کرتا ہے اور مجمع عام میں اعلان کرتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ اور پھر وہ شخص جس کے دل میں کچھ لمحے پہلے آپ کی عداوت تھی، آپ کا بغض تھا، اس کا دل نور ایمانی سے جگمگا اٹھتا ہے، اس کے دل میں آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت و عظمت پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر وہ اپنی قوم میں جا کر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی دعوت دیتا ہے لوگوں کو، آپ کا مقام و مرتبہ بتاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے اس کی دعوت پر بڑی تعداد میں لوگ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر دین اسلام قبول کرتے ہیں اور ہدایت پاتے ہیں۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں ایک وقت میں اتنی بڑی تعداد میں کبھی بھی لوگوں نے ایمان و اسلام قبول نہیں کیا جتنی بڑی تعداد میں اس ایک شخص کی بتائی ہوئی بات پر لوگوں نے لبیک کہتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری دے کر ایمان قبول کیا اور وہ اسلام سے مشرف ہوئے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک بہت بڑا معجزہ اور آپ کی نبوت کی ایک اہم دلیل یہ ہے کہ بے جان چیزیں، درخت، پتھر
اور دوسری وہ چیزیں جن میں بظاہر ہمیں جان نظر نہیں آتی، جو بظاہر بولا نہیں کرتے، وہ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ پہچانتے تھے، آپ کی عزت کرتے تھے، آپ کا احترام کرتے تھے، آپ کو سلام کرتے تھے اور آپ کی نبوت و رسالت کی گواہی دیتے تھے، اور نہ جانے کتنے ایسے واقعات پیش آئے کہ پتھروں، درختوں کی گواہی، بے جان چیزوں کی گواہی، بے جان جانوروں کی گواہی کو دیکھ کر بہت سے لوگ ایمان قبول کرنے والے بنے۔